بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَ الْعَظِيمِ عزیزان گرامی قدر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اہم ترین تعلیمات ہے ان تعلیمات میں جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو عبادات کا حکم دیا معاملات کا حکم دیا معاشرت کا حکم دیا اخلاقیات کا حکم دیا اس میں ایک اہم ترین حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مریض کی عیادت کے سلسلے میں بھی ذکر فرمایا ہے اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی اعتبار سے مریض کی عیادت کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے لیے اہل ایمان کو اس بات کا پیغام دیا کہ دیکھو یہ کتنا بڑا اجر و ثواب کا کام ہے رشتہ دار ہوں عزیز و قارب ہوں یا ملنے جلنے والے ہوں ان کی عیادت کا جو اجر و ثواب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں ذکر کیا ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو مریض کی عیادت کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے تو گھر واپس آنے تک فرشتے اس کے لیے پر بچھاتے ہیں اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تک وہ اپنے مکان واپس نہیں آتا ہے فرشتے اس کے لیے دعا فرماتے ہیں اور اس کے لیے نیکیاں لکھی جاتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو اور انسانیت کو ہر موڑ پر رہنمائی فرمائی اور ایسی قیمتی قیمتی باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملات کے سلسلے میں عیادت کے سلسلے میں ذکر فرمائی ہے کہ عقل حیران رہ جاتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات کو ہم نے کنارہ کشی اس سے اختیار کی ہم نے ان تعلیمات کو لوگوں میں عام نہیں کیا اگر وہ باتیں لوگوں کو بتائی جائے کہ عیادت کا کیا اجر و ثواب ہے روایتوں میں تذکرہ ملتا ہے وہ مشہور ترین واقعہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مکہ مکرمہ میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ الحرام جایا کرتے تھے راستے میں ایک مشرکہ خاتون وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے اور گندگی ڈالا کرتی تھی روز کا معمول تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس گندگیوں کو ہٹاتے کانٹوں کو ہٹاتے اور کعبۃ اللہ الحرام میں عبادت کے لیے جایا کرتے روز کا معمول تھا چند دن گزرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ راستہ بالکل صاف ہے کسی نے کانٹے راستے میں نہیں بچھائے کسی نے گندگی نہیں ڈالی تو چند دن گزرنے کے بعد تشویش ہوئی تو صحابہ سے فرمایا کہ بھائی کیا ماجرا ہے جو خاتون ہمارے راستے میں کانٹے بچھایا کرتی تھی مسجد حرام کے راستے میں جو گندگی ڈالا کرتی تھی وہ خاتون کا عمل نظر نہیں آ رہا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ صحابہ نے فرمایا بتلایا کہ یا نبی اللہ وہ خاتون بیمار ہے علیل ہے اور اس بیماری کی وجہ سے وہ آپ کو کسی قسم کی ایذا و تکلیف نہیں پہنچا رہی ہے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع ملی باوجود کہ وہ خاتون مشرک تھی اور تکلیف اور ایذا دینے والی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے دریافت کیا پوچھا کہ اس خاتون کا مکان معلوم ہے صحابہ نے عرض کیا کہ ہاں معلوم ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے اس کی مزاج پرسی کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مکان تشریف لے گئے اور وہاں جا کر اس کے حال دریافت کیا اس کی عیادت کی اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متاثر ہوئی اور اس نے کلمہ کا اقرار کر لیا یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملات میں اور اخلاقیات میں اور حسن سلوک کی جو تعلیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے اس کی بڑی اہمیت ذکر کی ہے آپ اندازہ کیجیے طب کے میدان میں میڈیکل کے لائن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اہم ترین باتوں کا تذکرہ کیا بیمار کی عیادت کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نقطہ بیان فرمایا اندازہ کیجئے تصور کیجئے بڑے سے بڑا ڈاکٹر اور مہنگے سے مہنگی دوا مہنگے سے مہنگے انجیکشنز بھی وہ کام نہیں کر سکتے ہیں جو کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مریض کی عیادت کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اصول بیان کیا اندازہ کیجئے مریض کو اس قدر تشفی کسی مہنگے انجیکشن سے بھی نہیں مل سکتی ہے اور ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کرنے کے باوجود بھی اس کو وہ تسلی نہیں مل سکتی ہے جس تسلی کی تعلیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مریض کی عیادت کے سلسلے میں ذکر کیا فرمایا کہ جب تم کسی مریض کی عیادت کے لیے جاؤ اس کا حال دریافت کرو اور تم کو یہ محسوس ہو
کہ وہ اس بیماری سے شفا ہونا اس کے لیے بڑا بظاہر مشکل نظر آ رہا ہے، ناممکن نظر آ رہا، اس کے باوجود بھی جب اس کو دیکھا تو یہ کہو کہ ارے ماشاء اللہ، اللہ کو صحت دے رہے ہیں، آپ کی صحت بہتر ہو رہی ہے، پہلے کے مقابلے میں آپ اچھے نظر آ رہے ہیں، ماشاء اللہ بیماری سے آپ کو شفا مل رہی ہے۔ یہ ایسے جملے ہیں، یہ جملے وہ جملے ہیں کہ ہزاروں لاکھوں کا انجیکشن بھی مریض کو وہ تشفی نہیں دے سکتا جو عیادت کرنے والے کے زبان سے جملے نکلتے ہیں، اور عیادت کرنے والے کے زبان سے جب الفاظ نکلتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے قیمتی جملے ذکر کیے ہیں۔ اسی طرح ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مریض کی عیادت کے سلسلے میں ایک دعا سکھائی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارک میں ارشاد فرمایا کہ جس نے کسی مریض کے پاس پہنچ کر یہ دعا پڑھی 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس مریض کو اللہ یقینی اعتبار سے شفا دیں گے اگر اس کے حق میں موت مقدر نہ ہو۔ اگر موت کا فیصلہ اللہ نے کر لیا ہے تو پھر اور بات ہے، ورنہ اگر موت کا فیصلہ اس کے لیے نہیں ہوا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کو یقینی اعتبار سے شفا ملے گی۔ اور بہت چھوٹا سا جملہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں دعا سکھائی اور فرمایا مریض کے پاس جب پہنچو تو اس کے سامنے یہ دعا پڑھو 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ تا قدر میں پڑھنے کا حکم دیا۔ فرمایا یہ دعا یوں سکھائی کہ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، کہ اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ سے مانگتا ہوں، اسأل اللہ العظیم، اس اللہ سے میں سوال کرتا ہوں، اس اللہ سے میں دعا کرتا ہوں جو رب العرش العظیم، جو عرش عظیم کا مالک ہے، ان یشفیک، کہ وہ اللہ آپ کو شفا دے۔ فرمایا کہ دعا 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ مریض کے سامنے پڑھنی چاہیے۔ اس دعا کے پڑھنے کی بنیاد پر اگر اس کے حق میں موت مقدر نہیں ہے تو اللہ تبارک بتا رہا اس کو ضرور یقینی اعتبار سے شفا سے نوازیں گے۔ یہ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ کی، جس پر عمل کرنے سے انسانیت کو بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی اعتبار سے یہ ثبوت دے دیا ہے کہ دیکھو عیادت کرنا کا جو اجر و ثواب اللہ نے لکھا ہے وہ کسی مسلمان، کسی رشتہ دار، کسی قرب و جوار کے رہنے والوں نے، بلکہ عمومی اعتبار سے فرمایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مشرکہ کی عیادت کر کے بتا دیا کہ دیکھو تمہارے پڑوس میں رہنے والے، تمہارے قریب میں رہنے والے، تمہارے ملنے جلنے والے، جو بھی بیمار ہو اس بیمار کی عیادت کرنا، یہ بڑا اجر و ثواب اس کو ذکر کیا۔ ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی فضیلتوں کو ذکر کیا ہے۔ اسی وجہ سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ کہنے والے کو بھی، سننے والوں کو بھی، اور تمام کے تمام صاحب ایمان بندوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی ان تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عمل نصیب فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔